ਸਾਰਾ ਅਗਲੇ ਨੂੰ ਦੇ ਦਿੱਤਾ, ਦੋ ਚਰਬੀਆਂ ਨਿਕਲਣੀਆਂ ਜਿੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸਾਰਾ سامنے ملنا ہے رواں والا سرو والے بنوا کے دتا پچھلے مہینے والے آپ مالش کر دے کپڑا لپیٹ دے جا جوڑ پٹھا رکیا ہوتا ہے پتے چل پہ کمر ہی کمر کے نال پٹھے نے جنا پٹیا کرد رہتی جنا پٹیا کرد ہو لگ جنا پٹیا کی مالش کر لے بندہ ان شاء اللہ کرد نہیں دوبارہ سنیا پڑیا جا نہیں اس طرح ہے اس کا لک نہ ٹوٹیا ہو چربی کٹے سی کے چھڈ دے اتنے چڈا گے تو اتنے مر جائے گا اتنے نہ علاقہ نہ ریگستان نہ ٹبے نہ ٹبیا سے اللہ تعالیٰ یہاں کی پیداوار بنتا رہتا ہے یہاں کا علاقہ ہوتا یہاں کے گھر بار بنے رہن بہن بنی ہے تیل باقی بڑا کارآمد ہوتا ہے سانڈے کا تیل لیکن جی سانڈا ہو ناصر نہ ہے گا تسی تیل والا ناصر لکھ لو یا سانڈے والا ناصر لکھ لو ناصر بابا جی نو مہاوا دا یہی سانڈا ہے بابا جی انہاں نو کھا دینا کہ یہی سانڈا ہے گا جی کہن یہی سانڈا ہے گا تے پھر بھائی مینوں کہہ دینا میں اپنی نفج لے کے جانے وہ زیادہ وکدا ہے پٹھیا ناڑا چ کمزوری آ گئی ڈلا پن آ گیا پتلا پن آ گیا وہ ختم کر دینا ناڑا کھل جانیا ٹائٹ ہو گیا چربی کا تیل بنا پوچھ لینا کہ یہی چیز کہہ دین پھر میں تمہیں پا لینا میں آپ بس مہربانی ہے کوئی شہ نہیں کھائے گا بغیر کھان کے دو ڈھائی سال تک